سو رب دی جگ اندر انہاں عزتاں پائیاں نے مکے دیاں دائیاں دے حصے وچ نہیں آیاں مکے دیاں دائیاں دے حصے وچ نہیں آیاں جو دائی حلیمہ نے یارو عزتاں پائیاں نے مکے دیاں دائیاں دے حصے وچ نہیں آیاں جو دائی حلیمہ نے یارو عزتاں پائیاں نے حسنین دے نانے نال جنہ پکیاں لائیاں نے سو رب دیو جگ اندر انہاں عزتاں پائیاں نے صدیق بھی جنتی ہے فاروق بھی جنتی ہے عثمان بھی جنتی ہے حیدر بھی جنتی ہے صدیق بھی جنتی ہے فاروق بھی جنتی ہے عثمان بھی جنتی ہے حیدر بھی جنتی ہے اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون۔ حضرات گرامی قدر، بزرگ اور دوست اور عزیز ساتھیوں، انتہائی قابل قدر اور قابل احترام معززات مکرمات اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، گزشتہ خطبہ جمعۃ المبارکہ دے اندر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا بچپن بیان کیتا سی کہ نبی علیہ السلام دا بچپن کس طرح دا ہے، اور نبی علیہ السلام دے بچپن دی چند برکات دا میں تذکرہ خیر کیتا سی۔ اسے مضمون نو میں انشاءاللہ آگے چلان دی اج کوشش کراں گا۔ اس طرح سمجھو کہ نبی علیہ السلام نو اللہ نے مجسمہ برکات بنایا ہے۔ آپ دی ساری زندگی بابرکت ہے، جتھے نبی علیہ السلام نے اپنا قدم مبارک لگایا ہے اوتھے اوتھے اللہ تعالیٰ دیاں رحمتاں بھی ورسیاں نے، اللہ پاک دیاں برکتاں دے دروازے کھل گئے۔ نبی علیہ السلام نو جس انداز اندر بھی دیکھا جائے، جس میدان چ نبی علیہ السلام نو دیکھا جائے، نبی علیہ السلام اس میدان اندر ہی اعلیٰ اولا افضل نظر آتے ہیں۔ نبی علیہ السلام دا بچپن بھی پاک ہے، نبی علیہ السلام دا لڑکپن بھی پاک ہے، نبی علیہ السلام دی جوانی بھی بے داغ ہے، اور نبی علیہ السلام دا بڑھاپا بھی بے داغ ہے اور بے عیب ہے۔ ایسی عظیم ہستی دا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یقین جانو اسی بڑے خوش نصیب ہیں، بلکہ اللہ دے نبی دعا کردے سی کہ اللہ سانو نبی نہ بناتا، سانو محمد مصطفیٰ دا امتی بنا دینا۔ یعنی ایسی عظیم امت بھی ہے اور ایسے عظیم نبی بھی نے جو اللہ تعالیٰ نے ساڑھے نصیب اندر لکھے سن، اور سانو اس پیغمبر دا اللہ نے امتی بنایا۔ قرآن پاک سورہ انفال دے وچوں میں ایک آیت کریمہ پڑھی، فرمایا محبوب جی
जिथे तुसी होवो उत्थे अल्लाह दा अजाब नहीं आंदा। बोलो, जिथे तुसी होवो उत्थे अल्लाह दा अजाब नहीं आंदा। जिथे तुसी होवो उत्थे अजाब नहीं आंदा, जिथे तुसी ना होवो उत्थे अजाब आंदा। एक दिन मुशरिकी ने मक्का कट्ठे होके ना, अबू जहल ओदे हवारी कट्ठे होके बैतुल्ला आ गए और खाना काबा दा गुलाफ पकड़ के अबू जहल ओदे हवारी पता दुआ किहड़ी मंग रहे ने, अल्लाह अगर तेरा नबी सच्चा है, अल्फाज की ने अबू जहल दे, ऐ अल्लाह अगर तुहाडे नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे ने ना तो साढ़े दे आसमान तो पत्थरों की बारिश करके सानू तबाह कर दे। हालांकि दुआ की करनी चाहिए सी, अल्लाह अगर तुहाडे नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे ने तो सानू हदायत दे दे। इस वास्ते मैं अक्सर ये गल कहना कि मुशरक होवे ते अकल होवे, ये हो ही नहीं सकता। जे अकल है तो मुशरक नहीं, जे मुशरक है तो बोलो अकल। अकल होवे तो बंदा मुशरक ही रवे। उन्ना कुत्ता पलीत नहीं जिन्ना मुशरक पलीत है। कदी किसी कुत्ते ने कबर दे के सजदा नहीं किया, जदों भी करता है इंसान ही करता है। दुआ करो अल्लाह इन्होंने लोगों को हदायत नसीब फरमा दे। यकीन जानो, कहन लगा अगर अल्लाह तेरा नबी सच्चा है, ये अंदर कोई शक नहीं, नबी अलैहिस्सलाम सच्चे ने, हजूर दी हर बात भी सच्ची है, हजूर दी हर पशीन गोई भी सच्ची है। नबी अलैहिस्सलाम दा बचपन तो लैके आप दी वफात मुबारक तक नबी अलैहिस्सलाम सच्चे, और कबर अंदर भी हशर अंदर भी इंशाअल्लाह सच्चे ही उठाए जाएंगे। सानू ईमान है, साडा अकीदा है। अल्लाह पाक ने जवाब अंदर पता की फरमाया, मैं चाहवां तो तुहाडे चाह पूरे कर दे, मगर मैं जिथे मेरा नबी होवे उथे मेरा अजाब महबूब जी मैं इन्हां दा चाह तो एक सेकंड तो पहले पूरा कर दें, क्योंकि मैं तो कुन फयाकून दा मालिक हाँ। मैं लफ्ज़े कुन कहने हर शै तबाह हो जानी, लफ्ज़े कुन कहने हर शै बन जानी। लिहाजा मैं तो कुन फयाकून दा मालिक हाँ। मैं चाहवां तो इन्हां दे चाह पूरे कर दिया, मगर सोने मैनू तेरे नाल मुहब्बत ही इन्नी है, जिथे तुसी होवो उत्थे मेरा अजाब आंदा ही नहीं। तो मैं इस हवाले नाल भी नबी अलैहिस्सलाम दी बरक़ात के हवाले नाल चंद इंशाअल्लाह गुजारिशात करांगा, और उन्होंने लोगों के मुगालते भी इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगे जिहड़े कहते हैं कि अहले हदीस नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत बयान नहीं करते, अहले हदीस नबी अलैहिस्सलाम की शान बयान नहीं करते। असी अल्लाह जानदा सवेर तो लैके शाम तक शान बयान करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए, आखिर सानू यही जवाब मिलता है, नहीं नहीं ये विचों नहीं करते, उत्तों उत्तों करते। फिर साडा सबर ही है ना। जिवें दो बुढ़ियां लड़ लड़ के हंब जान ना, तो फिर कहिंदियां अच्छा एक दूजी नूं आंदी है मेरा फिर सबर ही। जो लड़ लड़ के हंब जान फिर एक दूजी नूं आंदी अच्छा फिर मेरा साडा भी भाई फिर सबर ही। एक मौलवी साहब पता की कहन लगे, अहले हदीस उतों बयान करते हैं जिथों नबी पाक की शान बयान होंदी है, यानी उतों कुरान दी आयतां पढ़ते हैं नौज़ बिल्ला जिथों नबी पाक की तौहीन साबित होंदी है। इसदा मतलब कुरान तौहीन कर रहे नबी अलैहिस्सलाम दी। अकल का जनादा निकल चुका है। लिहाजा मैं पहले भी बात कही, अकल है तो मुशरक नहीं, तो जे मुशरक है तो बोलो अकल। आओ मैं नबी अलैहिस्सलाम दी बरक़ात के हवाले नाल कि नबी अलैहिस्सलाम नूं अल्लाह ने मुजस्समे बरक़ात किवें बनाया है। नबी अलैहिस्सलाम जिथे कदम लगाते उत्थे अल्लाह पाक दीयां रहमतां वरसदियां, उत्थे अल्लाह पाक दीयां बरकतां दे दरवाजे खुल जाते। तो आइए कुरान पाक मुकाम सुनिए। अल्लाह पाक ने फरमाया हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं अपने पैगंबर नूं हक दे के नाज़ल फरमाया, हक नाल नाज़ल फरमाया है। इस वास्ते नबी अलैहिस्सलाम फरमाया करदे मा यखरुज मिन्हु इल्लल हक। आप फरमाते ने मेरी जुबान तो जदों भी निकलदा है हक निकलदा है, सच निकलदा है। फरमाया हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा।
فرمایا محبوب جی میں تانوں نازل ہی اس واسطے پیدا ہی اس واسطے فرمایا تاکہ میرا دین غالب آ جائے۔ لوگوں دنیا اندر بڑے بڑے دین نے مگر سارے دین اتے ادیان اتے دین اسلام ہی غالب ہے۔ آؤ ذرا قرآن پاک اس آیت اندر بھی نبی علیہ السلام دی برکت اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے۔ فرمایا محبوب جی میں تانوں پیدا ہی اس واسطے فرمایا تاکہ دین غالب ہو جائے، دین غالب ہو جائے۔ آئیے ذرا قرآن پاک دا دوسرا مقام بھی سنیے۔ فرمایا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون۔ اللہ فرماتے نے محبوب جی جتھے تسی ہو اوتھے میرا عذاب بولو نہیں آیا کرنا، جتھے تسی ہو وہ میرا عذاب نہیں اوتھے آیا کرنا۔ آؤ لوگوں میں پہلی نبی علیہ السلام دی برکت بیان کراں۔ حدیث صحیح البخاری اندر ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے میرا باپ احد اندر فوت ہو گیا ہے۔ لوگوں کون سیدنا جابر جڑے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بیٹے نے، اور حضرت عبداللہ کون نے؟ توجہ میری طرف رکھو، بڑی پیاری بات کرن لگا ہاں۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت جابر دے والد دا واقعہ سنیے۔ حضرت جابر ایک دن پریشان دی دے عالم اندر انگڑیا اڑیا، لوگوں غم دی حالت اندر پریشانی دے عالم اندر نبی علیہ السلام دے کول آئے تے آگے فرمان نبی علیہ السلام نے ویکھیا آپ فرما دے نے جابر کی گل رنگ تیرا اڑیا اڑیا پریشانی دے عالم اندر ہے۔ کہنے لگے محبوب جی اج میرے ابو دی مینوں یاد آ رہی ہے کیونکہ میں اپنے باپ دا کلا کلا بیٹا سا، میرا باپ میرے نال بڑی محبت کردا سی۔ اے محبوب جی میرا ابو فوت ہو گیا احد دے میدان اندر۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اے جابر میں تینوں تیرے باپ دی گل سناواں تاکہ تیرا ایمان تازہ ہو جائے۔ محبوب جی بیان فرما دو میرے ابے دے بارے دسو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جابر جدو تیرا باپ عبداللہ شہید ہویا سی، شہید ہو کے اللہ دے حضور پیش ہویا سی، اللہ پاک نے تیرے باپ نہ انی محبت کی تھی، اتنا پیار کیتا، اتنا پیار کیتا، اللہ پاک نے سارے پردے ہٹا کے تیرے باپ نہ ڈائریکٹ گلاں کیتیاں۔ یا رسول اللہ اچھا ایسے عظیم صحابی دے بیٹے کہنے لگے یا رسول اللہ میرا باپ فوت ہو گیا ہے تے میرے باپ تے قرضہ ہے، لوگوں قرضہ نہ چھڑ کے جایا جے، کسے دے سر اتے نہ جایا جے، کسے دے سر تے نہ ترایا جے، سکی اولاد اتے بھی نہ یقین نہ کریا جے، پتہ نہیں مرن تو بعد میری اولاد میرا قرضہ ادا کرے گی یا نہیں کرے گی۔ لوگوں دنیا اندر اپنے قرضے نبھا کے جایا کرو، جو لینا دینا دنیا اندر صاف کر کے جایا جائے۔ حضرت جابر فرماندے نے محبوب جی میرے ابے تے کافی قرضہ ہے، محبوب جی یہ لوگ مینوں ستاندے نے قرضہ واپس کر۔ حالانکہ نبی رحمت علیہ السلام نے پتہ کی فرمایا قرض ایک ایسی چیز ہے شہید نو بھی معاف نہیں ہونا۔ اسی حالانکہ کسی نو پیسے دینا لینا نا یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ کوئی بندہ پھسیا ہوئے نا پھسیا ہوئے او دی امداد کرنا، پیسے دینا، اللہ دے بندے او دی مشکل نو ٹالنا، او دے کام آنا بہت بڑا اجر ہے۔ مگر یقین کرو ہن سسٹم ہی دا بن گیا ہے، لین لگیاں یہیں تے دین لگیاں او تھانی تے ہوئی کچہریاں لے لے، بولو ہوندا ہے کہ نہیں اس طرح؟ وہ لوگ بھی آدھے اچھا بھی لے لے، دے کے لبنا ہی نہیں فائدہ۔ قرض ایک ایسی چیز ہے قرض معاف نہیں ہوئے گا۔ آپ نے فرمایا کہ شہید او دے خون دا قطرہ زمین اندر بعد اندر گردا ہے، اللہ او دے زندگی دے سارے گناہ معاف کر دے گا، مگر قرض ایک ایسی چیز ہے جڑا شہید نو معاف نہیں ہونا۔ کہنے لگے یا رسول اللہ میرا باپ فوت ہو گیا قرضہ کافی، بلکہ ایک یہودی سی ابو شہم، ابو سارے بولو ابو شہم ایک یہودی سی، ایدہ کلے دا قرضہ سی 90 من کھجوراں، 90 کلے دا قرضہ حضرت عبداللہ دے انہا سی، باقیاں دے ہور بھی بڑا سی۔ نبی علیہ السلام دے کو لائے کہنے لگے یا رسول اللہ تسی ساڑی سفارش کر دے ہو لے میں تانوں ایک اللہ نے میرے حدیث یاد کروا دیتی تانوں میں سنا دیاں۔ نبی علیہ السلام دی صحیح حدیث نبی پاک جو جابر آئے نا یا رسول اللہ میری سفارش کر دے ہو آ کے، جے تہاڈا کتے ہاتھ پیندا ہوئے نا، تہاڈا کوئی افسر یار ہوئے
ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹਿਲਣੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਵਿਚਾਰੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਅੰਦਰ, ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨੇਕੀ। ਸੁਣੋ ਨਬੀ अलैहि सलाम ਦੀ ਹਦੀਸ। नबी अलैहि सलाम फरमाते हैं कि अगर मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जान दे नाल किसी दा काम हल हो जाए, अगर मेरे जान नाल किसी दी ज़रूरत पूरी हो जाए, काम हो जाए, आप फरमाते हैं 1 महीना मस्जिद नबी दे इतकाफ नालों ज़्यादा अल्लाह सवाब अता फरमाता है। 1 महीना मस्जिद नबी अंदर इतकाफ बैठना, एक पासे किसी दी सिफारिश करना जायज़ काम अंदर, एक तरफ उसका मुकाबला ही नहीं हो सकता। कहन लगे या रसूल अल्लाह मेरे नाल चलो, इन्होंने यहूदियों नूं जाके कर्जदारां नूं जाके मेरी सिफारिश कर दिओ, चलो हुण लै लेना, कुछ अगले साल लै लेना। नबी अलैहि सलाम तशरीफ ले आए, नबी अलैहि सलाम ने सिफारिश की है, तवज्जो करना। नबी अलैहि सलाम ने कहा यार हुण कुछ लै लिया जे, फिर अगले साल लै लिया जे। हज़रत जाबिर दा बाग छोटा, खजूरां इन्नियां नहीं होंदियां। कहन लगे जी असीं तुहाडी गल नहीं मनदे, असीं तुहाडी कोई गल नहीं मनदे। है नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने जाबिर अपनियां खजूरां तोड़ के ढेरियां ला लै ते फिर मैनू बुला लवी। आ वेखिए मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम व मा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फिरून। फरमाया हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लि व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। सुनो नबी अलैहि सलाम दी बरकत है। आप फरमाते ने जाबिर जी या रसूल अल्लाह, फरमाया ढेरियां ला के खजूरां दियां मैनू आवाज़ दे दवी, मैं आ जावांगा। हदीस पाक सहीह बुखारी पे पढ़ रहा वा। नबी अलैहि सलाम दे सहाबी ने खजूरां दियां ढेरियां ला लईयां, आखिया महबूब जी तशरीफ ले आओ। नबी अलैहि सलाम तशरीफ ले आए। नबी अलैहि सलाम ने उन्हां ढेरियां दे दुआले चक्कर लगा के नबी पाक ने बरकत दी दुआ फरमाई है। नबी अलैहि सलाम ने पहले चक्कर लगाए, फिर हजूर ने बरकत दी दुआ फरमाई है। अगली गल सुनिया जे अल्लाह जानदा ईमानता दा हो जाएगा। हजरत जाबिर नूं कहंदे ने जाबिर इन्हां नूं दईया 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 सारियां नूं। कहन लगे सारे कर्जदार कर्जा लै के चले गए, मैं अब्बे दा सारा कर्जा उतार दिता है। अल्लाह दी कसम नबी पाक दी बरकत दी वजह नाल मेरी एक खजूर भी कम नहीं हुई, मेरी एक खजूर भी, सारे मैं कर्जे भी ला छड़े, और मैं एक मेरी खजूर भी ढेरी चो कम नहीं हुई है। बरकत है, बोलो के दी? नबी अलैहि सलाम दी बरकत है। आओ लोग एक और हदीस पाक ते गौर फरमाया जे। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा ने इस तरह खंदक दा मौका, खंदक खोदते पे ने लोग, गर्मी है ते अखीर हो गई, सहाबा इकराम कई दिनों के भुखे कोई शह नहीं खाधी। खंदक खोदया खोदया सहाबा इकराम आ गए, या रसूल अल्लाह हुण साडे कोल काम नहीं हुंदा। इन्हां सहाबा नूं बुरा कहंदे हो जिन्हां सहाबा ने भुखा कट के साडे तक दीन पहुँचाया ते रब दे दीन नूं गालिब कीता है। कहण लगे महबूब जी भुख लगी है, हुण साडे को काम नहीं हो सकता। सहाबा इकराम ने अपने कुर्ते चुक के विखाए। नबी अलैहि सलाम दे सहाबा ने भुख की वजह दे नाल पत्थर बन्ने हुए, पेटां दे पत्थर बन्ने हुए। कहन लगे महबूब जी हुण काम नहीं हुंदा। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मेरे यारो मेरे वाली भी वेखो। नबी अलैहि सलाम ने अपना कुर्ता चुकिया, सहाबा ने एक पत्थर बन्निया सी, नबी पाक ने पेट नाल 2 पत्थर बन्ने सन। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला नो मंजर वेखदे पे ने, मंजर वेखदियां वेखदियां नहीं रहा गया, कर गए। जाके बीवी दे नाल मशवरा कीता, बीवी नूं कहण लगे जाबिर, कहन लगे अल्लाह वालीए मैं ए हाल वेख के आया वां, क्यों ना होवे असी नबी रहमत जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दावत कर लईए, वह भी अल्लाह वाली सहाबी है। कहन लगी जी साढ़े तो बड़ा खुश नसीब कौन हो सकता है जे नबी अलैहि सलाम साढ़े घर पै कदम मुबारक लगा जाएंगे, नबी अलैहि सलाम साढ़े घर आ जाएंगे, इस तो बड़ी बरकत की हो सकती है। कहन लगे फिर घर होर शायद कोई नहीं, ए थोड़ा जिहा आटा है, सेर सवा सेर आटा सी ते एक छोटा जिहा घर बकरा बन्निया सी, लेला छोटा जिहा।
کہنے لگے چلو اے ذبح کر لینے ہیں, کلو سوا کلو آٹا ہے, جنیاں بھی روٹیاں پک جان گیاں, چلو میں نبی علیہ السلام نو کہہ آنا وا تے نال کوئی 2-4 صحابہ آ جان. کہنے لگے ہاں ہاں, بیوی کہنے لگی جاؤ نبی پاک نو کہہ کے آؤ. اگلی گل جابر رضی اللہ تعالیٰ چل دے سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کول پہنچے نا, تے کان وچ آ کے کہنے لگے محبوب جی تسی آ جاؤ تے نال نا 2-4 صحابہ لے آؤ. آگے کان چ گیا, بولو کان چ. ہوں بندے نو اپنی عزت پیاری ہوندی ہے, گھر وچ راشن اتنا نہ ہوے, انتظام اتنا نہ ہوے, شاید تھوڑ جائے تے بستری ہوندی ہے. کہنے لگے یا رسول اللہ تسی آ جاؤ نال نہ چند صحابہ آ جاؤ, اسی تہاڈی دعوت کرنی ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا خندق والو سن لو. جابر رضی اللہ پریشان ہو گیا, وہ میں دے کان چ گیا سی, اے کی بنن لگا؟ اے جے پیر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جڑے مریداں دا خیال رکھن والے, اج پیر دے سامنے جڑی کچھ ہے وہ حلوہ بھی ہڑپ, کھیر بھی ہڑپ, بریانی بھی ہڑپ, ہر شے جدو تھوڑا بہت بچ جائے نا یہ تبرک آپ بھی کھا لیں. کیوں جو ہوتا ہے کہ نہیں اس طرح؟ پر وہ جہانہ دے پیر سن جناب محمد. فرمایا خندق والو سن لو, جابر نے تہاڈی دعوت کیتی ہے. جابر رضی اللہ پریشان جو ہو گئے, کہنے لگے گھر اتنا انتظام تے ہے نہیں, تے خندق وچ کنے صحابہ سن بولو؟ 14 یا 1500. 14 یا 1500 صحابہ, گھر تھوڑا جا گوشت, تھوڑا جا آٹا, تے کھان والے 1500. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے گئے, کہنے لگے بیوی کہنے لگی جابر گئے تے بڑے خوشی سو آئے تے بڑے رنگ اڈے کی گل خیر ہے. حضرت جابر کہنے لگے میں نبی علیہ السلام نو آکھیا سی, نبی پاک نے 1500 صحابہ اکرام نو کہہ دیتا کی بنے گا؟ بیوی اللہ والی کہنے لگی آن والا جانے یا لے آن والا جانے, آن والا جانے یا لے آن والا جانے. خیر نبی علیہ السلام نے 1500-1400 صحابہ نو نہ لیا. نبی علیہ السلام سیدنا جابر دے گھر پہنچے, جان لگیاں فرمایا جابر میرا انتظار کریں جب تک میں نہ آواں, روٹیاں نہیں پکانیاں تے ہانڈی جو سالن نہیں بار پانا. حضرت جابر رضی اللہ تعالی انتظار کر دے رہے. لوگو سنو نبی علیہ السلام دی جسم دی برکات, نبی علیہ السلام نو اللہ نے بابرکت بنا کے دنیا اندر پیدا فرمایا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالی دے گھر نبی علیہ السلام پہنچ گئے. ایسا صحابہ اکرام بیٹھ گئے, صحابہ اکرام دی جماعت بیٹھ گئی ہے. لوگوں 14 یا 1500 صحابہ اکرام بیٹھ گئے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جابر آٹا کتھے ہی؟ کنالی چوک کے لے آندی. نبی پاک نے پونا پرے کر کے اپنا تھوک مبارک ڈالیا. فرمایا ہانڈی کتھے یا رسول اللہ؟ فرمایا ٹکن پرے کر, آپ نے تھوک مبارک پایا ہے. آپ فرما دینے جابر روٹیاں پکا کے لیا, ہانڈی جو سالن پا کے لیا. حضرت جابر فرما دینے اللہ دی قسم ہے تھوڑا جہا سالن تے تھوڑا جہا آٹا گھر اندر کھان والے 1500. فرما دینے سارے رج کے کھا گئے, نہ روٹیاں مکیاں نہ بوٹیاں مکیاں. اے ہے برکت میرے پیغمبر دی, اے برکت ہے نبی علیہ السلام دی. جتھے نبی علیہ السلام قدم مبارک لا دین اوتھے اللہ پاک دیاں رحمتاں دے دروازے کھل جاندے نے. آؤ ذرا ایک دن میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نو بلایا ہے. فرمایا 2 صحابہ آئے, فرمایا جاؤ فلانے سفر تے. فرمایا محبوب جی چلے تے جائیے, ساڈے کو زیادہ راہ نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا تواڈے کول کوئی شے کھان پین واسطے نہیں؟ فرمایا یا رسول اللہ کوئی شے کھان پین واسطے نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا طبقات ابن سعد دی روایت پہ پڑھنا وا. نبی علیہ السلام فرمان لگے انہاں صحابہ اکرام نو, اے میرے صحابہ مشکیزے اندر پانی لے کے آؤ. صحابہ اکرام مشکیزے اندر پانی لے کے آئے. نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھ دے نال مشکیزے دا منہ بند کیتا ہے. نبی علیہ السلام نے برکت دی دعا فرمائی ہے. آپ فرمان لگے او میرے پیارے صحابہ فلاں مقام
मुकाम ते पहुँचण तो पहले पहले इनू नहीं खोलना, इहदा मूँह नहीं खोलना। जो फला मुकाम ते नबी अलैहिस्सलाम ने उस जगह का नाम बयान फरमाया है, फरमाया जो उत्थे पहुँच जाओ तो फिर इसका मूँह खोल लिया जे, फिर इस्तेमाल कर लिया जे, भुख लग जाए। खैर सहाबा इकराम ने मशकीदा चुक लिया तो सफ़र करना शुरू कर दिता है। फरमान लगे सफ़र करदियां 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 एक सहाबी नूं भुख लग जाती है। वह कहन लगा यार पानी तो मैनू पिया दे। नाल दा सहाबी कहन लगा ओ अल्लाह दे बंदे क्या तू नबी अलैहिस्सलाम दा फरमान नहीं सुनिया? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया थी फलां मुकाम तो पहले मुँह नहीं खोलना। कहन लगे ठीक है यार तो मैनू गल याद करवा दी है। लोगों तबकात इब्ने साद अंदर लिखे है जो मेरे तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा जिथे नबी पाक ने फरमाया सी उथे पहुंचे, भुख लग चुकी है तो कहन लगे मशकीदा खोलिया। हालांकि मशकीदे अंदर पानी पाया सी। नबी अलैहिस्सलाम दी गल मनन दी बरकत नाल, नबी अलैहिस्सलाम दी दुआ दी बरकत दे नाल सहाबा फरमांदे ने भरिया ते पानी सी। जदों असी मूँह खोल के इस्तेमाल करना शुरू किया तो मशकीदे चो दुध निकलिया। बोलो की निकलिया? इत्थे ही बस नहीं, कहन लगे दुध निकलिया ते मक्खन दे पेड़े निकले। ये बरकत केदी है? सारे बोलो मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बरकत है। हजूर ने बरकत दी दुआ फरमाई, भरिया ते पानी सी, निकलिया दूध, निकलिया मक्खन दे पेड़े। हालांकि बरकत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी है। लोगों मैं केड़ी केड़ी हदीस पढ़ के सुनावा। नबी अलैहिस्सलाम नू अल्लाह पाक ने बरकत ही बरकत बनाया है। फरमाया हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। आओ लोगों मैं एक और नबी अलैहिस्सलाम दी बरकत बयान करा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन एक दिन नबी अलैहिस्सलाम दे सहाबा इकट्ठे ने काफ़ी तादाद अंदर ते कोई शै खाण वास्ते नहीं। नबी पाक ने फरमाया भी किसी को कोई शै है? जे किसी को शै है तो ले आओ। सहाबा इकराम भुखे ने। हज़रत जाबिर कहन लगे मेरे को ना 19 खजूरां सन या 21 सन, 19 या 21 खजूरां सन। नबी पाक इस्लाम ने कहना कि असल है ही मेरे को 19 खजूरां ने या 21। एक रवायत अंदर 19 आता है, एक रवायत अंदर 21 आता है। या असल है ही मेरे को मौजूद ने। तो नबी रहमत जनाबे मुहम्मद या जो मैं नबी पाक का नाम लेना ना या दरूद प्यार नाल पढ़िया करो, अल्लाह की रहमत वरसदी है। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो गया तुहानू पता? ताड़े दरखत भी लगे ने जन्नत च, तुहाडे अल्लाह ने गुनाह भी माफ़ किया, दर्जे भी बुलंद किए, जन्नत के अंदर तुहानू नेकियां भी अल्लाह ने 10 दे दित्तियां ने। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब अबू हुरैरा ले आओ रे। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने 21 या 19 खजूरां लिया के ना दस्तरखान ते रख दित्तियां। ते नबी पाक ने पता की फरमाया, अबू हुरैरा इन्हों कहो 10-10 दियां टोलियां बन के 10-10 दियां टोलियां बन के आई जाओ। जाबिर कहन लगे मैं हैरान हो गया, ए 19 खजूरां ने ये पहलियां बंदियां 10 नहीं पूरियां होनियां ते बाकी कहन लगे 10-10 सहाबा इकराम आंदे रहे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने आप फरमान लगे 19 खजूरां ले आके मैं दस्तरखान ते रख दित्तियां। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने ऐ अबू हुरैरा इन्हों कह दो 10-10 दियां टोलियां बन बन के आई जाओ। खैर 10-10 दियां टोलियां सहाबा इकराम बन के आंदे रहे। खजूरां किनियां सन? 19 खजूरां खाण वाले बेशुमार ने। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते ने 10-10 दियां टोलियां बन के आंदे रहे, खजूरां खा के जाते रहे। सारे रज रज के खजूरां खा लिया ने। आप फरमान लगे कोई रह तो नहीं गया? या सुला सारे खा लिया ने। आप फरमान लगे किसी की भुख बाकी रह गई हो? किसी की नहीं, असला रज गए हाँ। लोगों नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना अबू हुरैरा नूं फरमाया ऐ मेरे अबू हुरैरा अपनियां खजूरां चुक लै। अपनियां खजूरां जी 19 ने चुक लै। कह लगे मैं 19 खजूरां चुक के अपने झोले च पा लियां। आखदे सन कि मैनू 3 चीज़ों की बड़ी दुनिया च दुख होया है। 3 चीज़ों का, एक नबी अलैहिस्सलाम की वफात का मैनू बड़ा दुख होया, एक हज़रत उस्मान की शहादत का बड़ा दुख होया,
ते तीसरा मैनू वो तोशा दान गुम होंदा बड़ा मैनू परेशानी लगी, मैनू बड़ी परेशानी है जो मेरा तोशा दान गवाच गया सी। फरमान लगे अगली गल बड़ी प्यारी जो सुनने वाली है, फरमान लगे 19 खजूरा चुकियां अपने झोले च पा लियां। अबू हुरैरा फरमांदे ने हजूर दे हथ लगे सन, अल्लाह ने बरकतां ही इन्नियां रहमतां इन्नियां फरमा दित्तियां, मैं नबी पाक दे दौर च भी खांदा रहा, अबू बकर सिद्दीक दे दौर च भी खांदा रहा। 19 खजूरा कहन लगे अबू बकर सिद्दीक दे दौर अंदर भी खांदा रहा, हजरत उमर दे दौर अंदर भी मैं खांदा रहा, मैं खांदा भी रहा, रब दे रस्ते अंदर मैं वकफ भी करदा रहा, गुरबान भी देंदा रहा। फरमान लगे हजरत उस्मान दे दौर अंदर भी मैं खांदा रहा, हजरत उस्मान दी शहादत तो बाद मेरा तोशा दान गुम हो गया सी। अल्लाह जानदा है 19 खजूरा नबी पाक दा दौर भी, अबू बकर सिद्दीक दा दौर भी, उस्मान दा दौर, उमर दा दौर, फरमान लगे मैं खांदा भी रहा, रब दे रस्ते च देंदा रहा, अल्लाह दी कसम खजूरा खत्म होई ही कोई नहीं। ये बरकतां कहदियां ने जेदा कसी कलमा पढ़िया मेरे तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां बरकतां बयान कर रहा वां। फरमाया हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। आओ नबी अलैहिस्सलाम दे एक होर मैं बरकत बयान करा। हजरत अबू हुरैरा भुख दे नाल नडाल हो चुके, कोई शै खाण वास्ते नहीं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 5,500 हदीसां दे हाफिज ने। फरमान लगे भुख लगी हुई है, मैं एक आयत पूछी, हजरत अबू बकर सिद्दीक दा दौर उत्थों दी गुजरे। आ फरमान लगे मैं मसला पूछिया ना समझ आया, फरमान लगे डायरेक्ट कहंदे शर्म आउंदी सी मैनूं रोटी खिला दो। आपने मसला पूछिया, सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला मसला बयान फरमाया है, अगे चले गए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला तशरीफ ले आए। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने मैं हजरत उमर नूं मसला पूछिया, वो भी ना समझ सके, उन्होंने मसला दसिया, चले गए। चलदियां इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। आ फरमान लगे महबूब जी मैं तुहानूं एक मसला पूछना चाहना वा। हजूर फरमांदे ने मेरे यारा पुछ केड़ा मसला पूछना चाहना है। फरमान लगे मैं मसला पूछिया ते नबी अलैहिस्सलाम समझ गए। लोगों नबी अलैहिस्सलाम दिनावां दे दिना ने, अकलमंदा दे अकलमंद, खुदा दी कसम है मैं दुनिया जहान दे दिना इकट्ठे करके मैं नबी पाक दी जुत्ती तो वार दियां, मैं सारी कायनात दे समझदार इकट्ठे करके, मैं सारी कायनात दे पचैदी इकट्ठे करके मुहम्मद मुस्तफा दी जुत्ती दे कट्टे तो वार दियां। नबी अलैहिस्सलाम इतने समझदार ने, जो हजरत अबू हुरैरा ने मसला पूछा है आप समझ गए मेरे यार नूं भुख लगी हुई है। आप फरमान लगे हाथ फड़िया, आप फरमान लगे आ जा यार, फिर जो घर अंदर होएगा तेन मिल जाएगा। हजरत अबू हुरैरा फरमान लगे मैं चला गया। आपने अपनी बीवी को फरमाया को घर शह है, फरमान लगे को दुध का प्याला है। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने पीने वास्ते अज़वाज मुतहरात ने अपने घर वास्ते रखा। नबी अलैहिस्सलाम फरमान लगे ले आओ, लियांदा गया। आप अलैहिस्सलाम फरमान लगे ले आओ। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला खुश हो गए, लै भी गल बन गई है, मैं दुध पी लवांगा, गुजारा मुजारा हो जाएगा। लोगों नबी अलैहिस्सलाम सारे सहाबा दा ख्याल रखन वाले, हजूर ने फरमाया जाबिर एवं खुश ना हो। आप फरमान लगे जा असहाबे सुफ़ा नूं लिया बुला के। अबू हुरैरा कहन लगे दुध दा प्याला पीन वाले मौलवी, बोलो इत्थे तो पूरा ड्रम मौलवी वेला कर जे। समझ आ रही ना गल दी? असहाबे सुफ़ा आपने फरमाया लेना बना के बह जाओ, सारे बह गए। अबू हुरैरा कहते होणगे चलो नबी पाक पहले मैनू कह अबू हुरैरा तू पी लै, तो मैं पी जाऊँगा सारा ही, मैं तो अपना गुजारा कर लाँगा। हजूर ने फरमाया अबू हुरैरा जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया इत्थों शुरू हो जा सज्जे पासे, प्याला वेखण, तुलाबा वेखण, ये की बनेगा नहीं सी पता। जिथे मुहम्मद मुस्तफा दा कदम लग जाए अल्लाह उत्थे रहमतां दे दरवाजे खोल छड़ दे। पर मैं लै भी शुरू हो जाए इत्थों शुरू सज्जे पास। एक ने पीता, दो ने पीता, चार ने पीता, 10 ने पीता, 50 ने पीता। कहन लगे जो सारे रज के पी लिया न, तो नबी पाक ने फरमाया अबू हुरैरा हुण तू पी। कहन लगे मैं पीता, होर पी, होर पीता, होर पी, होर पी लिया। या रसूलल्लाह हुण कित्थे पावां? या रसूलल्लाह कन्नो कन हो गया, नहीं मुक रहा मेरे कोलों।
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہن مینوں پھڑا دے. سبحان اللہ. ایتھے بندہ بڈھی دا جھوٹا نہیں پیندا. اللہ جانا سانو مسئلے پوچھتے ہیں بڑھی دا جھوٹا پی لینا چاہیے. اللہ جان بندے مسئلے پوچھتے ہیں جی بڈھی دا جھوٹا پی لینا چاہیے. بڈھیاں بندے دا جھوٹا نہیں پیندیاں, بندے بڈھیاں دا جھوٹا نہیں پیندے. جراثیم لگ جائیں گے, فلاں وبا ہو جائے گی, فلاں ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا. سنو میرے پیغمبر نے سارے اصحاب دا جھوٹا پیتا ہے. آپ نے فرمایا لیا مینوں فڑایا, حضور نے پی لیا, دودھ مک گیا. دودھ دا ایک پیالہ تھی, پین والے بے شمار سن, سارے راجے راجے پی گئے, دودھ نہ مکیا. کیوں؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. آؤ لوگوں میں ایک اور نبی علیہ السلام دی برکت بیان کراں. میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیاں برکتاں نبی علیہ السلام دا جسم اللہ پاک نے بابرکت بنایا ہے. آؤ ذرا توجہ فرمایا جو میں پیغام دینا چاہنا ہوں. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں جنگ جو صحابی نے بڑے پیارے صحابی نے, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ فرمان لگے ایک دن ٹوپی گواچ گئی, صحابی رسول دی ٹوپی گواچ گئی. آپ نے جہاد واسطے جانا سی, لڑائی واسطے جانا سی. آپ فرمان لگے میرے صحابہ میری ٹوپی گواچی ہے, ٹوپی لب دے ہو. صحابہ اکرام پریشان ہو گئے, لب دے کافی وقت گزر گیا. فرمان لگے خالد جی ٹوپی نہیں لب دی پئی. فرمایا جو بھی ہے ٹوپی لب کے لے آؤ. ہے جدو ٹوپی لبی حضرت خالد دی میلے جرنگ دی ٹوپی ہے, میلے جرنگ دی ٹوپی ہے. کہنے لگے خالد اس ٹوپی دے باروں پریشان ہوئے سو. حضرت خالد فرمان لگے ٹوپی عام ٹوپی نہیں, آؤ میں دی خصوصیت تو بیان کر دیا. کیونکہ ایک دن سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم عمرے تے گئے سن. نبی پاک نے عمرہ کر کے نا اپنے وال مبارک کٹوائے. تے خدا دی قسم صحابہ اکرام وال نبی پاک دے برکت دے طور تے چکن ڈے نے. ایک بندہ کہنے لگا لے یہ حدیثاں کنے کٹھیاں کیتیاں ہون گیاں اس دور اندر. میں کہ اللہ دے بندیا جیڑے صحابی نبی پاک دا ایک وال نہیں سی زمین تے ڈگن دیندے وہ میرے مصطفیٰ دیاں حدیثاں نہیں سی کٹھیاں کر سکتے. جیڑے نبی علیہ السلام دا تھوک مبارک زمین تے نہیں سی گرن دیندے وہ حضور دیاں حدیثاں نو ضائع کر دیندے سن. یہ ہو ہی نہیں سکدا. خالد کہنے لگے سارے صحابہ نے وال چک لے تے میں بھی چک لے. میں او وال امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے وال مبارک اپنی ٹوپی دے تھلے رکھ کے نا سوالے سن, سلائی کرا لے. فرمایا جدو بھی میں لڑائی تے جاندا سن تے میں آ ٹوپی والاں لی پا لیندا سا. اللہ دی قسم رب مینوں فتح عطا فرماندا سی. اج تک میں ہاریا نہیں. کوئی میرا جسم میرے کہنے لگے میرے جسم نو چیک کر لو, کوئی جسم ہوئے گا کوئی حصہ نہیں جتھے تیراں تلواراں دے نشان نہ لگے ہو. تے جدو موت آئی چار پائی تے آئی. شہادت دی موت بڑی منگی اللہ کولوں. آئیے لوگوں گلاں گور دور نکل دیا جا رہی ہیں. توجہ فرماؤ جو میں پیغام دینا چاہنا ہوں. سنو امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی برکت بیان کریں. صحیح البخاری اندر روایت ہے نبی علیہ السلام دی بیوی سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح نبی علیہ السلام دے بال مبارک رکھے ہوئے سن. فرمان لگے جدوں کوئی نظر بد والا آندا یا کوئی بیمار آدمی آندا میں پانی دے اندر نبی پاک دے وال ڈبو کے دے دیندی. اگر نظر بد والا پی لیندا اللہ شفا عطا کر دیندا, نظر ختم ہو جاندی. فرمایا اگر کوئی بیمار پی لیندا تے اللہ دی بیماری ختم کر دیندا. لوگوں سنو نبی علیہ السلام دیاں کتنیاں برکتاں نے. آؤ لوگوں میں نبی علیہ السلام دی بات دی برکت بیان کر رہا ہاں. سنو میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ایک اور برکت ہے. غور فرمایا جے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندیاں نے ایک دن نبی علیہ السلام ساڈے گھر اندر تشریف لے آئے. نبی علیہ السلام اس طرح چمڑے دا
بستر لگیا نبی علیہ السلام اتنے ستے ہوئے نے فرمایا کہ گرمی دی وجہ نال نبی علیہ السلام دے سر پتے جناب متھے مبارک تے پسینہ آیا ہوا سی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ جڑیاں نے نبی علیہ السلام دے جناب پشانی مبارک کو پسینہ کٹھیاں کر رہیاں نے کٹھیاں کر کے شیشی اندر پا رہیاں نے نبی علیہ السلام دی اکھ کھل گئی آپ فرماندے نے اے ام سلیم کی کریں گی فرمایا محبوب جی میں خوشبو بنانی ہاں فرمایا تواڈی اس خوشبو اندر میں تواڈے پسینے دا ایک قطرہ پا دینی ہاں اللہ دی قسم اللہ خوشبو نو عمدہ بنا دیندا اس بات صحابہ اکرام فرمایا کردے سن اسی نبی پاک نو لبنا ہوندا سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے جناب گلیاں اندر جاندے نبی علیہ السلام جتھوں جتھوں گزردے جاندے اللہ دی قسم گلیاں معطر ہوندیاں جاندیاں فرمان لگے اسی انہاں خوشبو دے مگر چل کے نبی علیہ السلام نو لب لیا کردے یعنی نبی علیہ السلام دا پسینہ بھی بابرکت ہے نبی علیہ السلام دا لعاب دہن بھی بابرکت ہے نبی علیہ السلام دے ہاتھ بھی بابرکت نبی علیہ السلام دے کان بھی بابرکت نے حضور دی آنکھاں بھی بابرکت نے حضور دے دندان بھی بابرکت نے حضور دے بال بھی بابرکت نے اللہ دی قسم سر دے والاں تو لے کے پیر دے ناخناں تک اللہ پاک نے نبی علیہ السلام نو بابرکت بنایا ہے آؤ ذرا ایک اور نبی علیہ السلام دی حدیث مبارکہ سنیا جے میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے صحابی حضرت انس فرماندے نے ایک دن نبی علیہ السلام ساڑھے کار اندر آئے نبی علیہ السلام نے ایک پونے دے نال اپنا پسینہ صاف کیتا ہے حضور نے پسینہ صاف کیتا فرمان لگے ایک دن ساڑھے کار مہمان آ گئے وہ پونا گندا سی کہنے لگے اسی اور روٹیاں دے اندر بلیٹ کے لیا کے مہمان آگے رکھ دیتیاں جس پونے دے نال نبی علیہ السلام نے اپنا پسینہ صاف کیتا سی فرمان لگے وہ میلا کچیلا ہو گیا مٹی دے نال مٹی ہو گیا فرمان لگے مہمانوں نے کراہت محسوس کی تھی ہے لو جی نے گندے کپڑے اندر تسی لیا کے ساڑھے روٹیاں رکھ دیتیاں نے حضرت انس فرماندے نے گل غور نہ سنیا جائے فرمان لگے انس کہنے لگے تندور چلدا پیا سی میں او پونا چکیا تندور اندر چھوڑ دیتا فرمان لگے تھوڑی دیر دے بعد میں ویکھیا فرمان لگے خدا دی قسم میل سڑ گئی پونا بچ گیا خدا دی قسم ہے ساڑھی یہ دعوت ہے جدر نبی پاک دا پسینہ لگیا ہوئے اللہ او دے تے جہنم دی اگ نو آرام کر دیندا ہے جدر نال نبی علیہ السلام دا سینہ لگیا ہوئے اللہ انہوں کیوں نہیں معاف کرے گا آؤ ایک دن نبی رحمت جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے آخری ایام نے نبی علیہ السلام نے فرمایا او میرے صحابہ دنیا اندر کسے کلو میرے تے زیادتی میرے کلو زیادتی ہو گئی ہے میرے کو بدلہ لے لوے کیونکہ قیامت آل دن میں کسے دا بدلہ نہیں دے سکتا کیونکہ گل کون کر رہے امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اج بدلے لے لو میں قیامت والے دن بدلے نہیں دے سکتا لوگوں صحابہ اکرام دا جمع غفیر ہے ایک صحابی آگے بڑھے اللہ دی قسم ہے میری جماعت دا تمام مسلمانہ دا عقیدہ ہے نبی علیہ السلام نے کسے تے اج تک زیادتی نہیں کی تھی نبی علیہ السلام نے کسے نو پتھر نہیں ماریا نبی علیہ السلام نے کسے نو گالی نہیں دیتی نبی علیہ السلام نے کسے نو ماریا نہیں حضور نے اپنی ذات دا انتقام آج تک کسی کو نہیں لیا فرمان لگے ایک صحابی آگے بڑھیا ہے فرمایا محبوب جی میں تواڈے کولوں بدلہ لینا ہے لوگ صحابہ اکرام چونک گئے پریشان ہو گئے فرمان لگے تو کون انہاں نبی علیہ السلام کا بدلہ لینے والا نبی علیہ السلام فرمان لگے یار چھڑ دے نو آن دیو اے توجہ نہ سنیا جے صحابی رسول اگے آندے گئے حضور علیہ السلام کہنے لگا محبوب جی میں تواڈے کولوں بدلہ لینا ہے نبی علیہ السلام فرمان لگے یار لے بدلہ کی لینا چاہنا ہے کہنے لگا ایک دن تسی مینوں چھڑی ماری سی لہذا تسی میرے کولوں مینوں چھڑی ماری سی لہذا میں بدلہ لینا ہے نبی علیہ السلام نے چھڑی پکڑا دیتی آ فرمان لگے بدلہ لے صحابی رسول فرماندے نے محبوب جی جدوں تسی مینوں چھڑی ماری سی میرے جسم دے کپڑا نہیں سی لہذا میرا جسم ننگا سی میرے قمیض کوئی نہیں سی نبی علیہ السلام نے اپنا کرتا مبارک اتار دیتا ہے حضور فرمان لگے یاراں بدلہ لے دنیا چ میں بدلہ دے دیاں گا رب دے حضور بدلہ نہیں دے سکدا لوگوں جدو انی گل ہوئی ہے نبی علیہ السلام نے اپنا کرتا مبارک اتاریا صحابی نے بدلہ کی لینا سی چھڑی پرے سٹ کے تے نبی پاک دے جسم نہ چمڑ گیا حضور علیہ السلام دا بوسا لئی جا رہا ہے لوگوں نبی علیہ السلام دے جسم نو چمی جا رہا حضور علیہ السلام دے نال لگ کے روئی جاندا ہے حضور جی میری کیوں کہا میں تھوڑے کول بدلہ لے لواں میں ایک دن تھوڑی زبان مبارک تو سنیا سی آپ نے فرمایا سی جیدا جسم میرے نال ٹچ ہو گیا
اللہ جہنم دی اگ حرام کر دے گا۔ محبوب جی میں کئی دنوں دا اس خواہش اندر سی، اللہ موقع لیا میں اپنا جسم حضور دے جسم دے نال لا جاواں، اللہ جہنم دی اگ نو حرام کر دے وے۔ اللہ دے بندیو جڑا کپڑا میرے مصطفیٰ دے نال لگ جائے اللہ او دے تے اگ حرام کر دیندا ہے، تے جے نال میرے پیغمبر دا جسم لگیا ہوئے اللہ انہوں کیوں نہیں جہنم تو بچائے گا۔ آؤ لوگو سنو میں جو پیغام دینا چاہنا ہوں، فرمایا هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا۔ آؤ ذرا سنیے میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی برکات توجہ فرمایا جے۔ نبی علیہ السلام دی میں کیڑی کیڑی برکت بیان کراں۔ آؤ نبی علیہ السلام دے اسد الغابہ اندر واقعہ موجود ہے۔ نبی علیہ السلام دے ایک صحابی نے حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت قتادہ دے تیر لگیا تے اکھ باہر آ گئی، اس طرح اکھ دا ڈیلا لمکن لگ پیا، ہدکے چو باہر آ کے اس طرح ڈیلا وچوں نکل کے باہر لمکن ڈے ہے۔ حضرت قتادہ پریشان ہو گئے، فرمان لگیا کی بن گیا، تکلیف بڑی ہوئے۔ ہر گل چل دیاں سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ جاندی ہے۔ نبی علیہ السلام فرمان لگے او میرے قتادہ کتھے، میرے قتادہ نو بلاؤ۔ بلایا گیا، حضور علیہ السلام نے ڈیلا اپنے ہاتھ نہ پھڑ کے نا حضرت قتادہ دے اس اکھ دے ڈیلے نو اس جگہ تے رکھ کے اس طرح ہاتھ پھیریا تے قتادہ فرماندے نے اللہ دے نبی نے ہاتھ پھیریا، میری اکھ فوری ٹھیک ہو گئی، اکھ بھی ٹھیک ہو گئی، درد بھی ختم ہو گئی۔ فرمان لگے اللہ دی قسم ہے اگے نالوں نظر بھی تیز ہو گئی۔ اے برکت میرے مصطفیٰ دی ہے، برکت میرے پیغمبر دی ہے۔ آؤ ذرا لوگوں کہنے لگے میری جناب اکھ بھی ٹھیک ہو گئی، درد بھی ٹھیک ہو گئی ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو غار ثور اندر حضور علیہ السلام دا سر مبارک حضرت صدیق دے پٹ مبارک تے حضور علیہ السلام نو چہرہ دیکھی جا رہے نے، کسے شے نے ڈنگ مار دیتا، تکلیف بڑی ہو رہی ہے۔ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زہر برداشت کری جا رہے نے، زہر برداشت کری جا رہے ہیں مگر لات نہیں ہلا رہے۔ فرمان لگے جے میں لات ہلائی کی تے نبی علیہ السلام دی نیند خراب نہ ہو جائے۔ اللہ جاندا ہے اے صحابہ کرام نے دکھ تکلیف برداشت کر لی ہے مگر نبی علیہ السلام نے نہیں جگایا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدو حد تو زیادہ تکلیف بڑھ گئی ہے، حضرت صدیق دی اکھ دے وچوں آنسو نکلے میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے چہرے مبارک تے گریا۔ اللہ جاندا ہے اج کوئی بندہ روے او دا رونا او دا آنسو زمین تے گردا ہے، اج کوئی بندہ روے او دا آنسو زمین تے گردا ہے، صف تے گردا ہے، گھر اندر گردا ہے۔ اگر کوئی بندہ روے او دا رونا او دا آنسو بستر تے گردا ہے یا بازار اندر گردا ہے یا گلی محلے اندر گر جاندا ہے۔ اللہ جاندا ہے زیادہ تو زیادہ اللہ رحمت فرما دے، بندہ مسجد دے اندر آوے تے اللہ دے حضور دعا کردا ہوئے، ایسا بندہ روے تے او دا آنسو ود تو ود اللہ دے گھر اندر گر جائے گا۔ واہ صدیق اللہ جتھے لیٹے نے، صدیق سمیت جننے بھی صحابہ نے اللہ انہاں دیاں قبراں تے بے شمار رحمتاں فرما دے۔ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی اکھ وچوں اتھرو گریا، حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی اکھ دا آنسو زمین تے نہیں ڈگا، مکان دے اندر دکان اندر نہیں گریا، لوگوں مسجد دے اندر نہیں گریا، صف اندر نہیں گریا۔ حضرت صدیق میں تواڈے آنسو دے اس قطرے نو ہزار سلام پیش کر رہا ہاں جیڑا صدیق دے آنسو دا قطرہ گریا ہے تے محمد مصطفیٰ دے چہرے تے گریا۔ حضور علیہ السلام بیدار ہو گیا، نبی علیہ السلام اٹھ گئے، حضور فرماندے نے یار صدیق تینوں کنے روایا ہے؟ حضرت صدیق دا رونا نبی علیہ السلام کو ویکھیا نہیں گیا۔ حضرت صدیق نو کہن لگے یار کی گل بن گئی ہے؟ فرمایا محبوب جی اس طرح کسی شے نے ڈنگ مار دیتا تے اے معاملہ بن گیا ہے۔ آپ فرمان لگے یار مینوں دس دن تو حضور تہاڈی نیند خراب ہو جانی سی۔ آپ فرمان لگے کتھے ماریا؟ یا رسول اے جگہ ہے۔ حضور نے اپنا لواب دہن کڈیا، حضور نے حضرت صدیق دی اڑی تلا دیتا۔ حضرت صدیق فرماندے نے اللہ دی قسم ہے نبی علیہ السلام دا لواب لگن دی دیر اللہ نے ساریاں پیڑا ہی مکا دیتیاں نے۔
सारियां पीड़े ही मुका दित्तियां। ओ लोगो आखिरी गल करा, अपनी बात ख़त्म करा। मेरे तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बरकत देखिए। नबी अलैहिस्सलाम दियां किन्नियां बरकतां ने। एक दिन नबी रहमत जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह करके जा रहा है। हज़रत सिद्दीक हज़रत साहबा भी नाल ने, भुख लगी हुई है, बकर सिद्दीक नाल ने। अल्लाह जानता है कोई एक ऐसा मुकाम नहीं मेरे पैगंबर होने तो सिद्दीक नाल ना होवे। भुख लग गई यार सिद्दीक, भुख लग गई। ओ एक खैमा वेख्या, ओ खैमा सी उम्मे माबद दा, उम्मे माबद दा खैमा सी। आ फरमान लगे यार जाके पूछते सही। गए, कहने लगे अम्मा कुछ है खाण वास्ते, कोई चीज़ है खाण वास्ते? भुख लगी नाल नबी अलैहिस्सलाम ने। अम्मा कहन लगी घर ते कोई शै नहीं। अबू शरीफ फरमान लगे एड़ी बकरी खलोती है, ये बकरी दुध नहीं देती। ये बकरी बोलो दुध, सारे बोलो बकरी दुध, सारे बोलो बकरी दुध नहीं देती। नबी अलैहिस्सलाम ने आके दसिया। नबी पाक फरमान लगे उसको पूछते सही जाके पूछया। कहन लगी मेरे इस तो वड्डी खुश नसीबी की हो सकती है कि नबी पाक आए होने से मैं खिदमत ना कर सका, तो की करा? है कोई शै? आ बकरी खलोती है, ये दुध नहीं देती। नबी पाक ने फरमाया तेरे को इजाजत है? इजाजत। नबी पाक ने इस तरह फड़ी। नबी पाक ने ना उस बकरी की लत्त अपने पट्टां च इंज लैके ना नबी पाक ने अपना बाप बरकत हाथों के हवाने ते फेरिया, हवाने ते फेरिया। दुद्धो दुध हो गई, दुद्धो दुध हो गई बकरी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बर्तन भरे, उन भी पियाया, आ भी पीता, अबू बकर सिद्दीक ने भी पीता। बकरी 18 साल जिंदा रही, 18 साल दुध का डीपू बनी रही। जिहड़ी बकरी दुध नहीं सी देंदी, 18 साल दुध दिता। जिथे जिथे आका दा मुकाम होया है, ये थोड़ा ज़ौक भी थोड़ा जिहा पूरा कर दिया ना। जिथे जिथे आका दा मुकाम होया है, ओथे ओथे रब दा इनाम होया है। और जिथे जिथे आका दा मुकाम होया है, ओथे रब सोने दा इनाम होया है। उम्मे माबद दे घर नबी ठहरिया, बकरी विचों चली दुध वाली नहरिया। उम्मे माबद दे घर नबी ठहरिया, बकरी विचों चली दुध वाली नहरिया। ते हर कोई जाम भरिया होया है, वेखो सोने रब दा इनाम होया है। घर विच दुध वाली लगी नाले, घर विच दुध वाली लगी नाले। बकरी ने दुध दिता 18 साल, ओए घर विच दुध वाली लगी नाले। बकरी ने दुध दिता 18 साल, ते सने बीवी बंदा होया मुसलमान। वेखो रब सोने दा इनाम होया है। फरमाया हलीमा ने नहीं कोई बाल आम चुकिया, हलीमा ने नहीं कोई बाल आम चुकिया। नबियां दा सी उसने इमाम चुकिया, हलीमा ने नहीं कोई आम बाल चुकिया। नबियां दा सी उसने इमाम चुकिया। ते जग विच ओदा उच्चा होया मुकाम, वेखो सोने रब दा इनाम होया है। जिथे हजूर ने कदम लाए, बोलो उथे अल्लाह पाक दियां, उथे अल्लाह दियां रहमतां हो गई, अल्लाह दियां बरकतां ने दरवाजे खुल गए। आओ लोगों गल्लां ते बड़ियां अल्लाह जानदा है। तवज्जो फरमाया जे हजूर अलैहिस्सलाम जिन्हों अपना लवाब लगा देंदे, रहमतां खुल जांदियां, दरवाजे खुल जाते, हजूर हथ ला देंदे, दरवाजे खुल जाते। जिवें तुहानूं पिछले जुमे नहीं मैं गल्लां सुनाइयां, अम्मा हलीमा नबी पाक नूं चुकिया डाची, वो सवारी ते बिठाया सी, नाल ही बरकतां शुरू हो गई। घर गए बरकतां शुरू हो गई। नबी पाक बकरियां चरान जाते, बरकतां शुरू हो गई। इस बात ना किसी अहले दिल ने बड़ी प्यारी गल की है, कहंदा हुसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने,
जिन्ना जिन्ना दा हज़रत हुसैन दे नाले नाल प्यार है, उच्ची कहो सुभान अल्लाह। जिन्ना उच्चा तुहाडा नबी ओडी उच्ची सुभान अल्लाह कह दे। मैं वैसे अज तक कहा नहीं, तुहानू सीने दा जोर ला के कह दो सुभान अल्लाह। हसनैन दे नाने नाल जिन्ने पक्कियां लाइयां ने, हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, सौ रब दी ओ जागे अंदर उन्हां इज्जतां पाइयां ने। हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, सौ रब दी ओ जागे अंदर उन्हां इज्जतां पाइयां ने। मक्के दियां दाइयां दे हिस्से विच नहीं आइयां, मक्के दियां दाइयां दे हिस्से विच नहीं आइयां, जो दाई हलीमा ने यारो इज्जतां पाइयां ने। मक्के दियां दाइयां दे हिस्से विच नहीं आइयां, जो दाई हलीमा ने यारो इज्जतां पाइयां ने। हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, सौ रब दी ओ जागे अंदर उन्हां इज्जतां पाइयां ने। सिद्दीक भी जनती है, फारूक भी जनती है, उस्मान भी जनती है, हैदर भी जनती है। सिद्दीक भी जनती है, फारूक भी जनती है, उस्मान भी जनती है, हैदर भी जनती है। क्यों? खुशखबरियाँ आका ने आप सुनाया ने। हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, सौ रब दी ओ जागे अंदर उन्हां इज्जतां, ये इज्जतां उन्हां नूं मिलियां ने जिन्ना हजूर नूं अपने सीने लाया, तो उन्हां नूं कोई नहीं लभियां जिन्ना हजूर दी तोहीन कीती है। दुआ करो अल्लाह पाक सानू हजूर पाक दी हर बात सुन के अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमा दे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व आखिरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।